बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो हमने ये वाला कर लिया था ना, ये आपदा नहीं किया था, तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं नंबर 5 से, ठीक है? चले अक्मिल कौन पढ़ेगा? अक्मिल मैम The blanks अक with appropriate verbs in the mudare. जी जी शुरू करें। शाहीन आप शुरू कर लें। जी मैम मैं कौन कर? करूं। शाहीन नहीं कर रही, चले आप ही कर लें। अक्मिल हम्म, अक्मिल जुमलल आतियता बिवज़इन फ़ाइलिन मुदारिइन मुनासिबिन फिल फरागी। क्या मीनिंग है इसका? हम्म, मुकम्मल करो आने वाले जुमलों को फ़ैल मुदारिया रख के मुनासिब वाली जगहों में। हम्म, ठीक है। बिवद ई जी फेलिन मुदारे, फेल मुदारे को रख के मुनासिब जगहों में, खाली जगहों में, ठीक है? चलें आगे क्या पढ़े? दैट अबी इला सूकी कुल्ला सबाहिन यज़हबु यजहबू अभी, यजहबू अभी जाते हैं। अभी हम फेल मुजारे पढ़ रहे हैं, ठीक है? माजी खत्म हो गया, जहाबा नहीं होगा अभी, ठीक है? जहाबा खत्म हो गया, अब यजहबू है। तो यजहबू फेल है, तो इसका फाइल क्या होगा? पहले और चौथे सीगे में ये कौन सा सीगा है फेल मुजारे का? पहला पहले में क्या होता है, पहले और चौथे में? हुआ में उसमें अंदर और बाहर ये होता है। हाँ, तो बाहर है यहाँ पे कि अंदर है? यहाँ पर अंदर है। अंदर है। अभी बाहर क्या? बाहर अभी है, अभी। कौन जाता है, करने वाला कौन है? अबू अभी है ना? तो अबू, जब अभी अबू था पहले और फिर या लगी मेरे अबू, तो वो क्या बन गया? अभी बन गया, ठीक है? तो ये अभी जो है इसमें आपको पेश नजर नहीं आएगी अभी, क्योंकि ये या ने उसकी पेश को नीचे खींच लिया है। सही है? अबू था, वो इस तरह से था, अबू था, ठीक है? और या आगे लगाई तो उसने क्या किया, या ने उसकी पेश को नीचे खींच के अभी बना दिया। सही है? जी तो अभी क्या है, फाइल है यहाँ पे। तो मुजारे में भी ऐसा ही होता है कि पहले और चौथे सीगे में फाइल जो है वो अंदर भी आ सकता है और बाहर भी आ सकता है। तो पहले, सबसे पहले आपको इन दो सीगों में पहले फाइल देखना चाहिए, बाहर। अगर वो बाहर जो है ना आ रहा है, तो फिर अंदर वाले को तो नहीं लेंगे ना, नहीं बिल्कुल फेले माजी की तरह ही है। तो अबू क्या बन गए आपके, फाइल बन गए। और इलस्सू की क्या है? जार मजरूर जार मजरूर क्या बनेगा? जार मजरूर क्या बनता है जुमला फेलिया में जार मजरूर? मुताल्लिक। मुताल्लिक मुतल्लिक फेल बनता है, ठीक है ना? मुताल्लिक बनता है ना? जी जी मुतल्लिक जुमला फेलिया में तो खबर तो बन ही नहीं सकता ना, न, मुताल्लिक खबर भी नहीं बन सकता, है ना? तो क्या बनेगा, मुताल्लिक फेल बनेगा ना, क्योंकि फेल आ रहा है ना शुरू में, यजहबू। तो आप मुताल्लिक खबर थोड़ी बोलेंगे, और हम इसको अभी खबर भी नहीं बना सकते, कायम मकाम खबर भी नहीं बना सकते, तो फिर हम क्या करेंगे, इस फेल का मुताल्लिक कर देंगे। कुल्ला सबाहिन, ये क्या बनेगा? ये कौन सा मरकब है फौजिया? मुरकब इजाफी ये मफूल मफूलन, जबर आ रही ना, इस वजह से इसको मफूल बनाएंगे, लेकिन मफूलन भी ही नहीं बनाएंगे, मफूलन फी ही बनाएंगे। सही है? उसके बाद मता। मता यरजाउ अबू का मिनल मिनल मसनई मिनल मसला, तो यहाँ पे क्या आएगा, मता यरजिउ, यरजिउ लौटते हैं तुम्हारे अब्बू, कहाँ से? कारखाने से अच्छा, यरजिउ होगा या यरजू होगा या यरजाउ होगा? रजिया, यरज रजा, यरजाउ यरजिउ। यरजिउ होता है। यरज रजा यरजिउ, यही तो आपको याद करना है। जहबा यजहबू, कौन सा बाब है, जहबा यजहबू? दरबा यदरिबु अच्छा, यजहबू भी वही है। जी दरबा यदरिबू कैसे है, मुझे बताओ, यहाँ जेर आ रही है कोई?
ضرب यदरिबु में तो नहीं यहाँ जेर आती है ना, जी तो ये तो ज़हबा यज़हबू, ज़हब यज़हब दोनों तरफ जबर हो तो कौन सा बाब बनता है? फतह फतहा बनता है, पापा ठीक है। और यहाँ पर क्या है? मता, यहाँ पे क्या है? मता यरजिउ मैं किसी और को बुला लूंगी अगर आपने सही ना किया तो, ठीक है। यरजीउ, जी जी मता, रजा आ, इसका माजी क्या होगा? रजा आ, और यर मुजारे क्या बनेगा? यरजिउ। यरजिउ तो मता यरजिहु, कब लौटते हैं। ये रजा हमने क्यों लगाया? क्योंकि मिन आ रहा है। यहाँ जहाबा क्यों लगाया? क्योंकि ला आ रहा है। इनकी आपस में जोड़ी होती है ना, जी हरफ जर और फेल की। तो जहाबा के साथ ला है। जब भी आप मिन देखेंगे तो फिर आप क्या लगाएंगे? रजा आ यरजिउ लगाएंगे। तो रजा आ यरजिउ कौन सा बाबा फौजिया? रजा फतह फतह। फतह कैसे है दरबा यद्रिबु दरबा यदरिबु फौजिया? दरबा आप तो एडवांस में जाने वाली थी ना। दरबा यद्रिबु हाँ, तो क्यों नहीं आ रहा राजा यार जियो? देखिए मेरी बात सुनो, दोनों को कंपेयर करना होता है। अगर दोनों तरफ जबर हो तो फिर बाप फतह हा होता है, ठीक है। इधर भी जबर, माजी में भी, इधर भी जबर। अगर इधर जबर हो और इधर जेर हो जाए, जैसे यहाँ पे राजा यार जियो में, तो कौन सा बाप बनता है? यद्रिबु ना, दरबा। दरबा बाप का नाम तो दरबा है ना। जी अच्छा, यार जियो हो गया। अब यहाँ पे लगाए नंबर 3। नंबर 3 यश यशरिबु यशरबु यशरिबु। यशरिबु होगा शरीबा यशरिबु, कौन सा बाप बनता है? दरबा यद्रिबु शाबाश। ये होता है शरीबा यशरबु, पहले जेर और फिर जबर। शरीबा यशरबु। यशरबु मैंने आपको कहा था ना प्रैक्टिस करना उनके ऊपर। शरीबा यशरबु, कौन सा बाप? पहले जेर फिर जबर। जी समिया यस्मा हाँ, सामिया बाप बनता है, जी ठीक है। समिया यस्मा। अच्छा, उसके बाद क्या है यहाँ पर? ये हो गया आपका यशरबु। शरीबा माजी में होता है, ये याद करें। शरीबा यशरबु, प्रैक्टिस से भी आ जाएंगे, लेकिन ये है कि बाप तो पता होना चाहिए। अगर मैं बताती हूँ शरीबा यशरबु, तो आपको ये तो पता होना चाहिए ना कि बाप कौन सा है। पहले जेर हो और बाद में जबर हो तो बाप समिया होता है। जी पहले जबर हो फिर बाद में जेर हो, माजी पे जबर हो और मुजारे में जेर हो, तो फिर बाप दरबा होता है। दोनों तरफ, माजी में भी मुजारे में भी, दोनों में जबरा आए तो फिर वो फतहा होता है। माजी में जेर आए, मुजारे में जबर आए तो समिया होता है, ठीक है। अब यहाँ पे आपका क्या हो गया? यशरबू अहमदू अल कहवता। अच्छा, जी यशरबू का फाइल किधर है? पहला सीगा है ना, बाहर है अहमद बाहर है। और मफूल क्या है? मफूले कहवा कहवा। वाह, यहाँ पे क्या आएगा? अतफ यशरबु यश, यूसुफु शाइन हाँ, यशरबू, वाह के बाद सेम फेल आएगा यहाँ पे। यशरबू यूसुफू, ठीक है। अब ये देखो, दोनों गैर मुनसरिफ है, अहमदू भी और यूसुफू भी। नॉन जी अरबिक नेम है। नबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक नाम तो मोरब है ना, जी और एक क्या है? मुनसरिफ है। यानी एक नाम जो है वो आपका तनवीन, तीनों हरकत लेता है, दुन जी दन दिन, ठीक है। जी मुनसरिफ है। और दूसरा नाम जो है वो गैर मुनसरिफ है, अहमदू, जी अहमदा, अहमदा। तो ये तीन, यहाँ पर ये फाइल बन रहा है इसलिए अहमदू आ रहा है। यूसुफू फाइल बन रहा है इसलिए यूसुफू आ रहा है। तो यशरबु यूसुफु अशा। अब यहाँ पे क्या आएगा? अखी हम्म, यकराउ हम्म, सुहुफा हम्म। वयस्मा वयस्माउ यस्माउल अखबार यस्माउल अखबारा। मिनल अच्छा, ये एक्सरसाइज हमने की थी नहीं थी कि नहीं? करनी थी अभी। अच्छा, यहाँ मुझे बताएं, आपने क्या लगाया? यकराऊ। तो यकराऊ का माजी क्या होगा? करा करा आ। और यकराऊ दोनों तरफ जबर है, तो कौन सा बाब है? दरा फतह पता। करा आ, ठीक है। देखें यहाँ मिडिल लेटर पे जबर आ रही है,
اور جی آخر میں، اور یہ شروع میں تو زبر آتی ہی ہے نا، مڈل میں بھی اگر زبر آ جائے اور پھر مضارع میں بھی زبر آ جائے اسی لیٹر پہ، یک رعو، ٹھیک ہے، تو یہ آپ کے ادھر بھی زبر ہے ادھر بھی زبر ہے، تو یہ فتح با فتح ہو گیا۔ اچھا نمبر 5، یکتبو یکتبل مدرسو علی السبورتی، لکھتا ہے السبورتی، جی علل نہیں ہے، السبورتی، صبورتی، جی میم۔ تو یہ کیا ہے؟ یکتب اب المدرس یہی یہ ہے نہیں پتا آپ کو یکتبو ہوتا ہے یا یکتبو ہوتا ہے، یہ نہیں پتا نا آپ کو۔ نہیں، ماضی بن جائے کتبہ کتبا، کتبا مضارع کیا بنے گا؟ یکتبو یکتبو، ٹھیک ہے، تو یہ کون سا جی با بنا کتبا یکتبو؟ کتبہ یکتبو زبر اور زیر دربہ زبر اور نون زیر ہو تو دربا ہوتا ہے نا، زبر اور زیر دونوں طرف زبر ہو تو فتح ہوتا ہے، زبر اور زیر ہو تو کیا ہوتا ہے؟ دربا ہوتا ہے، اور زبر اور پیش ہو تو کون سا ہوتا ہے؟ کرما نصر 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 میں آپ کو ہٹا دوں گی مائک سے، ٹھیک ہے، آپ نے پریکٹس نہیں کی ہوئی، آپ صرف میرے پاس پڑھتی ہو، اس کے بعد پتہ نہیں کیا کرتی رہتی ہو تم۔ فوزیہ، جی میم آپ نے لاسٹ والی کلاس ہی نہیں لی نا، سنڈے والی کلاس آپ نے، تو بس ایسے ہی ہوتا ہے پھر، اتنی پریکٹس کی تھی ہم نے اوپر، یہ سارے ہم نے پڑھے تھے، یہ میں نے سارے پریکٹس کروائی تھی ان کی، لیکن شریبا ہوتا ہے۔ آپ کو پیچھے لے کے جاؤں، پھر آپ نے ریکارڈنگ بھی نہیں سنی، پتہ ہی نہیں کلاس میں ہوا کہ ایسے تھوڑی پڑھائی ہوتی ہے۔ اچھا یہاں پہ پڑھیں ابھی کیا ہے؟ کہاں پر آپ لوگ سمجھتے ہو، مجھے پتہ نہیں چلتا، مجھے یاد رہتا ہے کون آیا تھا کون نہیں آیا تھا۔ جی میم آپ کا تو اچھی طرح یاد رہتا ہے، اس لیے آپ کلاس مس نہیں کیا کرو۔ غسلہ یغسلو ہاں، غسل، ہشام غسلہ یغسلو ہوگا، جی یغسلو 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 ہشام وجہہ، بالصاب وجہہ بالصابون۔ اب یہاں پہ دیکھیں غسلہ یغسلو کہاں آ رہا ہے، دیکھو ذرا، اس میں آیا ہوگا کہیں نہ کہیں، ادھر ہے یہ غسلہ یغسلو کون سا باب ہے؟ غسلہ یغسلو ضربہ یضربو یہ سارے دربا یدربو والے ہیں، دربا یدربو، کسرا یکسرو، نزلہ ینزلو، رجا یرجو، یہ سارے باب دربا کے ہیں۔ آپ کا شریبہ جو تھا وہ باب سمیہ تھا، جی پہلے زیر اور پھر زبر، تو ایک کے بعد اس طرح پھر دوسرے مائک پہ بھی آ جانا اور پھر سنانا منی سبق آپ نے۔ کوئی مجبوری ہے تو مجھے بتا دیں، میں سنڈے کو نہیں آ سکتی نا، لیکن اگر آپ ادھر ادھر اپنا ٹائم ویسٹ کرتے ہیں کہیں اور تو پھر فائدہ نہیں۔ پرابلم جگہ جگہ جہاں اگر آپ کو کوئی ہے جینوئن پرابلم تو مجھے بتا دیں کہ میں نہیں آ سکتی چھٹی والے دن، میں کلاس کا ڈے چینج کر دوں گی، فرائیڈے کر لوں گی، سیٹرڈے کر لوں گی، مجھے تو آپ کو پڑھانا ہے، اگر آپ ہی نہیں آ رہے تو پھر میں کس کو پڑھاؤں گی؟ اچھا، یا پھر میں ریکارڈنگ کر کے ڈال دے کر۔ اب مجھے بتائیں یہاں پہ کیا ہے، شام وجہ تو کیا یغسلو، کون سا باب بنا، غسل یغسلو؟ ضربہ یضربو اچھا اب یہاں پہ کریں ڈیش المدیر من المدرستی یخرجو یخرجو، جی یخرجو من ہے نا، جی مدیرو من المدرستی فی خرجہ، الساعة خرجہ کے ساتھ شروع سے میں بتا رہی آ رہی ہوں، خرجہ کے ساتھ من آتا ہے اور جی ذہبہ کے ساتھ الا آتا ہے، شروع سے ہم یہ دو فعل پڑھ رہے ہیں نا، تو جب مضارع پڑھ رہے ہیں ابھی تو یخرجو، خرجہ یخرجو، یخرجو ہوگا یخرجو ہوگا، یخرجو خرجہ یخرجو، جا کے دیکھتے ہیں کیا ہے، خرجہ یخرجو، باپ کون سا بنتا ہے؟ خرجہ یخرجو کتبہ اس کو یکتبو بولنا نہیں، یہ تھوڑا گڑبڑ کرتا ہے، اس میں نہیں سمجھ آتی، یخرجو ہے یا یخرجو ہے، تو اس کو یاد رکھنا ہے، یخرجو ہوتا ہے، یہ سجدہ نصر یہ نصر نصر ینصر نصر ینصر، تو خرج یخرج المدیر، مدیر نکلے من المدرستی فی الساعۃ الثانیۃ، کتنے بجے؟ جی 12 بجے ثانیہ 12 ہوتا ہے،
2 बजे। 2 वा- बजे 2 2 बजे बजे। सानिया 2 होता है। अच्छा, जी इकरा मायली। अच्छा, जी इसमें अभी गिनती बताई जा रही है, और ये गिनती है 21 से लेके 30 तक, ठीक है ना। जी। अगर आपने 20-30 कहना हो तो कैसे कहेंगे? 20-30 कहना हो तो कैसे कहेंगे? इशरून, हम्म, तिसऊन, तिसऊन नहीं, सलासून, सलासून, अरबाऊन, अरबाऊन, खमसून। खमसून। जी। आगे खमसून के बाद सित, सितून, अब सितून सितून। आया, ठीक है ना। अब आया सबून, साबऊन, और फिर 80 क्या समानी, होगा? समानी, समानून। समान, समानून। अच्छा, समानून क्या होता है? 80, अच्छा, ठीक ना। 90 क्या होगा? तिस सित- तिस ऊन, और तिस 100 क्या होगा? मियतुन। मियात, मियतुन। मियत। इसमें थोड़ा डाउट रह गया, ये क्या होगा? 80 समानी यून होगा या समानी? 8 होता है ना समानी यून। चले, इसको मैं देख लूंगी क्या है। अच्छा, अब इसको ऐसे करते हैं हम लोग कि इसको अभी आपने 20 के अंदर एक ऐड करना है, तो इशरून तो आएगा ही ना, ठीक है। इशरून, जी और वाहिद भी आएगा, वाहिद भी आपको पता है ना। तो वाहिदू जी व इशरूना तालिबन, ठीक है ना। जी जी वाहिदुन व इशरूना तालिबन। तो ये क्या है? ये मादूद है, और ये क्या है? ये अदद है, ये 21 है, आदत ठीक है। है ना, ये अदद है। जी अदद और मादूद मिल के क्या बनते हैं? मुरक्कबे अददी बन जाते हैं, सही है। अच्छा, जी। ये तो हो गया 11। अब 22 में क्या होगा? 22। इसनानी व इशरूना जी तालिबन, ठीक है। तो ये आपका अदद हो गया 22, 2 और 20, 22, और ये इसमें हम बीच में वो जरूर आएगी, ठीक है। तो ये जी आपका 22 हो गया। अब 23 से थोड़ा सा डिफरेंट हो जाएगा। इसमें तो क्या था कि ये भी मुजक्कर था और ये भी मुजक्कर था ना, और ये भी मुजक्कर था और ये भी मुजक्कर था। इसमें ये मुजक्कर है और ये वाला मुअन्नस हो गया, अपोजिट हो गया। जैसे कि हम गिनती में करते रहते हैं ना, ये मुजक्कर होता है और ये मुअन्नस होता है, और बीच में व इशरूना आएगा। तो सलासा तू व इशरूना, इसके ऊपर तनवीन आएगी, सलासा तू नहीं होगा, ठीक है। सलासा सलासतुन। तू व इशरूना तालिबन, अरबाअतू व इशरम। इसको पढ़ लें सिर्फ, ठीक है। और इसके मीनिंग तो आपको पता ही है, पढ़ लें इसको, ठीक है। इतना इम्पोर्टेंट नहीं है ये, क्योंकि कुरान में नहीं आते ना, तो मैं इतना इसको नहीं करवाती, लेकिन फिर भी आप पढ़ लें, ठीक है। कोई और पढ़ना चाहता जी है? मैं पढ़ लूँ उस्ताद साहब। हाँ, पढ़े। हाँ। सलासतुन व इशरुन तालिबन। तीस सलासा तू, दौर। तू कहना पड़ेगा आपको, क्योंकि यहाँ पर आपका क्या है? ये है, वाव आ रहा है। जी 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 वो जी भी जी। आ रहा है, तशदीद भी आ सल रही है, जबर भी आ रही है। जी जी तो सलासा तू व इशरून तालिबन, जी। तो इदगाम हो रहा है ना, अरबाअतुम वो के साथ इदगाम हो रहा व है। इशरून तालिबन। हाँ। 24। अच्छा, हाँ, इसी तरह इसको। खमसतुन। जी। व हम्म, इशरून तालिबन। हम्म, सित्ततुन व इशरून तालिबन। हम्म, सबअतुन व इशरून तालिबन। हम्म, ثمانية ثمانية وعشرون طالبا. हम्म। 29 طالبا. जी 30 طالبا. ये सलासूना हो गया, ठीक है। 30 हो गया। जी अब जब 31 कहेंगे तो फिर वहीं से वही स्टार्ट करेंगे ना। जी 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 जी। वाहिदून व सलासून सलासून। तालिबन, इसी हाँ। तरह करेंगे। जी फिर 40 जी आएगा तब भी अरबाउन करेंगे यहाँ पे। वाहिदून व अरबूना, तो जी। पूरी गिनती वाहिद। 100 तक जी मियतुन हो जाती है, ठीक है। चले जी आगे पढ़ते हैं, पढ़े इकरा जी। मायली। اقرأ ما يلي हम्म, ثم اكتبه مع كتابة الأرقام الواردة فيه بالحروف. Read the ओके। following sentences and then write them, replacing figures with words. في شهر 29, तो 20 के लिए क्या आएगा? इशरून, और 20 9 के लिए क्या आएगा? تس تس تسعة. वाव आएगा, ठीक है। और वाव से पहले जी क्या आएगा? तिस अतु। तो ये تسعة. मोनस, हाँ, ये मोनस आएगा,
جی کیونکہ آگے آپ کا کیا آ رہا ہے، یہ جو یومن آ رہا ہے یہ مذکر آ رہا ہے. مذکر ہے. جی جی جی. فی الشہری 29 یومن ہاں. او ہوتے او. ہیں نا ایک مہینے میں 29 یا 30 دن ہوتے ہیں. جی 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 یہ جی ہمارے جو اسلامی مہینے ہوتے ہیں 29 اور 30 ہوتے ہیں، 31 نہیں ہوتے. 31 کس جی میں بالکل. ہوتے ہیں؟ دوسروں میں ہوتے ہیں. تو جی. 29 اور یہاں پر کیا ہو گیا، او ثلاثون 30 یومن، 30 یومن. یوم. ٹھیک ہے، جی. تو آگے کیا ہے؟ فی حاضر فی الحاضر فی هذه الحافلة. راکبن حافلتی بس بس 20 کو کہتے ہیں. راکبن. ہاں، جی جی. تو یہ کیا ہو گیا، یہ بس میں 25 20 سوار ہیں. 25 آگے کیا ہے؟ یہ نا استاذہ تھرڈ ہے. جا الیوم اسنانی. ٹھیک ہے، جی. و اسنانی و عشرون. 20 طالباً غالباً جدیدن. جدیداً. باقی لوگ مائک آف رکھیں ابھی. فی هذه الکتاب واحد واحد و عشرون واحد درسا. واحد ہاں واحد و عشرون و عشرون. درسن. جی. ٹھیک ہے، حاضل مل ابو طولہ ثمانیتو. سمانیتو ثمانیت و عشرون مترن. مترن و اردہ اربعون و عشرون مترن. اربعون نہیں، اربعۃ و عشرون مترن. عشرون اس مترن. کو نہیں استاذہ اربعون مجھے بولنا. مترن کے جی مترن کے میننگ نہیں پتا ہے مجھے. میٹرز میٹرز. اوکے اوکے اوکے. ٹے نہیں ہوتی نا عربی میں، ہاں ہاں ہاں. ٹے بھی نہیں ہوتی. مترن. جی. آگے ہاں. کم کلو مترن مترل مسافتو بین المدینتی والمطاری. کتنے کلومیٹر کا فاصلہ ہے. مسافت تو اردو میں بھی بولتے ہیں نا، کتنی مسافت جی ہے. فاصلہ ہاں، فاصلہ مدینہ اور فاصلہ اور مطار کے بیچ میں. ایئرپورٹ کے بیچ. جی جی. مطار جگہ نہیں ہے، ایئرپورٹ. آگے ایئرپورٹ. جی جی. المسافت المسافت بینہما ثلاثۃ و عشرون کلو مترن. مترن. نمبر جی. 7. ہاں. هذا الدفتر طولہ ثمانیت و عشرون سینٹی میٹرن. سینٹی میٹر. تو یہ کیا هذا ہو گیا، الدفتر. 7 کو کہ سب اتوں و عشرون سینٹی میٹرن. سینٹی میٹر. ٹھیک ہے. سینٹی میٹرز. اچھا، جی. اب دو لفظ آ رہے ہیں، مکبرن اور متأخرن. متأخرن، اخرن نہیں ہے، زیر اور زبر سے بہت فرق پڑتا ہے عربی میں. مکبرن اور متأخرن. جی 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 تو اس کا میننگ کیا ہوتا ہے؟ جی. ارلی. اور اس کا میننگ کیا ہوتا ہے؟ لیٹ. ٹھیک ہے، اچھا لیٹ. اچھا. لیٹ ہوتا ہے نا، جی کوئی بچہ لیٹ جاگتا ہے یا لیٹ اٹھتا ہے جی یا جی جی جی. لیٹ سوتا ہے تو متأخرن. اور کوئی جلدی سو جائے یا جلدی اٹھ جائے تو مکبرن. مبکرن. ہاں سوری، مبکرن. اچھا، اب پڑھیے آپ. جی. ذهبت ذهبت إلى المدرسة اليوم مبكرا ورجعت إلى البيت متأخرا. نکلا میں مدرسے کی متأخرن طرف نہیں ہے، متأخرن. متأخرا. یہ بہت أخيرا. ضروری اچھا. ہے. ٹھیک ہے، جی یہ جی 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 متأخرن زیر اور زبر کی یہ صحیح جی پڑھنا جی بہت جی جی ضروری ہے، میننگ جی کچھ سے استاذ. کچھ ہو جاتا ہے. اچھا، جی جی استاذ. ورجعت. اور لوٹا اس مدرسے سے گھر کی طرف دیر سے. رجا ہاں. یرجعو، رجعت ماضی ہے. ٹھیک ہے، یہ ماضی کا صیغہ ہے. جی یہ ماضی کا جی صیغہ ہے، یہ مضارع جی نہیں ہے. مضارع تب ہوتا ہے جب علامت مضارع لگتی ہے. یذهبو. جی جی. یرجعو. ہاں، یرجعو. اب یہ ماضی ہے، بڑی تا آ جائے تو وہ ماضی ہوتا ہے، اس کا اگر ماضی آ میں گیا تو جی. ٹرانسلیشن کرنا ہوتا ہے. لوٹا میں.
ہاں تو ورجعت الی البیت متأخرا، میں گیا مدرسے آج، الیوم کا مطلب ٹوڈے، الیوم کا میننگ یاد کریں ٹوڈے، اور صرف یوم ہو تو اس کا مطلب ہوتا ہے ڈے، ڈے، جیسے ہم کہتے ہیں نا یوم العید، یوم الجمعہ، تو اس کا مطلب ہوتا ہے ڈے، دن، جمعے کا دن، اور الیوم کا مطلب ہوتا ہے ٹوڈے، یعنی میں آج گیا مبکرن، جلدی گیا، ورجعت الی البیت اور لوٹا گھر کی طرف متأخرا، متأخرا، دیری میں سے. چاہتی ان دونوں کے میننگ آپ کو یاد ہو جائیں. جی ذہبتی، استاذہ. ہاں ذهبت ذهبت الطبيبة الطيبة اليوم إلى المستشفى مبكرا. تن نکلی ڈاکٹر آج ہاسپٹل کی طرف جلدی. یہ کون سا صیغہ ہے، کون سا والا ہے ماضی کا؟ ماضی کا ذہبتی، یہ فورتھ ہے نا استاذ؟ فورتھ والا ہے، ٹھیک ہے، اس کو آپ نے جی انتی ضمیر والا نہیں سمجھنا، یہ جو جی جی زیر جی ہے نا یہ ملانے کے لیے دی ہوئی ہے، جی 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 ٹھیک ہے. یہ جی ذہبت چوتھے صیغے میں فائل باہر آتا ہے نا، جی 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 انتی والے میں تو اندر ہی ہوتا ہے، صرف اندر ہوتا ہے. اندر ہوتا ہے. جی تو یہ ہو گیا الیوم المستشفى مبکرتن، مبکرتن کا کیا مطلب ہے؟ ارلی، پہنچے ارلی. ہاسپٹل جلدی. جی ذہبت ڈاکٹر گئی، آج ہاسپیٹل ہاسپٹل ارلی. جلدی. اچھا جی ٹھیک ہے، اب اس میں کوئی کتنا رہتا ہے، بس تھوڑا سا ہی رہتا ہے، آپ ہی کر لو. کب ون، جی جملا مستعملا مستعمل الكلمات الآتية. تو کیا ہے؟ make sentences using the following words. دائما، ہاں جملہ بنانا نا. دائم، جی جی جی. دائمن احیانن کا مطلب ہوتا ہے کبھی، جملہ بنانے سے پہلے آپ کو میننگ آنا چاہیے. تو جی جی دائمن دائما یعنی احیانن ہمیشہ، آلویز. جی دائمن ابدن، ابدا بھی کہتے ہیں نا، اس کا جی بھی یہی مطلب جی ہوتا جی ہے دائمن. تو یہ احیانن سم ٹائمس، متأخرن لیٹ، اور مرتن اخرى کا کیا میننگ ہے؟ once again. دوسری بار، جی مرتن اخرى ایک بار اور، یعنی دوسری بار. مرتن اخرى کا once again مطلب کیا ہوتا ہے؟ once again ہاں ونس اگین ہو پھر سے. سکتا ہے. جی اچھا، تو اس کے بعد الکلمات الجدیدہ کیا ہیں، ان کے میننگ کریں. دائما always، آلویز، احیانا sometimes، مرة أخرى once again، ونس مکتب اگین، office، عامل عامل یہ نا یہ نوکر ہے یا مزدور، مزدور؟ مزدور مزدور لیبر. مزدور. جی جی عمال اس کی جمع ہے. جی. طول لمبا، عرض چوڑا، مسافت فاصلہ، کلومیٹر کلومیٹر، سینٹی میٹر سینٹی میٹرز، متر یعنی میٹرز، عاملہ کام کرنے والا. اب اس کا مضارع کیا فعلا بنے گا عاملہ کا؟ یعمل. یا عملہ کیسے ہو گیا؟ ماضی میں ہاں، صرف زبر ہوتی ہے، مضارع میں زبر نہیں ہوتی. مضارع میں کیا ہوتا ہے آخر میں؟ پیش عاملہ. ہوتا ہے. یعملو یا یعملو یا عملو کون سا باب بنا؟ یعملو. یہ ضرب پہلے یضرب. نہیں، پہلے زیر ہے. سمع يسمع. سمیع یسمع، پہلے سمع. جی زیر ہو جی اور بعد زبر ہو تو ضربہ نہیں ہوتا، پہلے زبر ہو تو جی جی پھر. جی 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 جی. اچھا، فعلا، فعلا کا مضارع کیا بنائیں گی؟ یفعلو. وہ تو آپ گردان بھی کرتے ہیں نا، فعلا کی گردان کرتے ہیں، جی پھر یا فلو کی بھی کرتے جی ہیں. فعلا کی جی. گردان ماضی کی بنائیں. فعل فعل اس کو فعلو لمبا نہ کریں، فعل. ٹھیک ہے نا، اس کو لمبا کر دیں گی تو اگلے والے کو کیا کریں گی پھر، اس والے کو. جی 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 جی. فعل فعلا فعلو فعلت فعلتا فعلنا فعلت نہیں فعلتا نہیں، فعلت فعلت فعلتما فعلتم فعلتی فعلتما فعلنا فعلت نہ فعلنا. نہیں، نہ نہیں،
फअलना, ना, हाँ उसको आपने ना कर दिया तो नीचे वाले को क्या करेंगी फिर? वो भी तो ना है ना। जी हाँ, फअलना, हाँ हाँ जी फअलतु फअलना। फालतू फालना नहीं होता, फालतू फालतूमा फालतुन्ना, हाँ नहीं, लास्ट फालतुन। वाला बोली मैं, 13 हाँ 14 वो, वाला। हाँ लेकिन यहाँ पे भी आपने फालना ही बोल दिया ना, ऊपर जी भी। जी जहाँ जी जहाँ पे मैंने करेक्शन जी कराई थी वहां पे नून को पूरा पढ़ना है और छोटा हाँ पढ़ना है। जी फालतुन्ना, ठीक है जी ना। जी फालतुन्ना और जी जी फालना में आपने नून को छोटा पढ़ना है और फालना में जी लंबा कर, जी ताकि उस्ताद। फर्क पता चले ना सुनने वाले को भी। जी सही सही ठीक सही। है, क्योंकि कुरान को तो सुना जाता है ना। जी सही। बहुत से लोग सुनते हम्म हैं, अगर आपने इस तरह छोटा बड़ा कर दिया तो बेचारे तो कुछ से कुछ समझेंगे ना। ऐसा ही होता है ना, इसलिए प्रॉपर कहते हैं, जी पढ़ना उस्ताद। जरूरी है, मीनिंग चेंज। रकीबा, जी रकीबा सवार। सवार, हाँ रकीबा सवार नहीं है, जी, राकिब होता है सवार। फिर आप रकीबा क्या देखिए होगा? मेरी बात सुने, आप जी इसम में और फेल में फर्क नहीं कर रही हैं। जी ये है जी जी इसम जी और ये है फेल। जी तो आप इसको सवार नहीं कह सकती हैं, आप इसको कहेंगी, इसके अंदर रकीबा। जमीर है, फिर इसके अंदर फाइल है। अच्छा रकीबा का मतलब होता है हुआ रकीबा, अमीला का मतलब है हुआ अमीला, फाला का मतलब है जी हुआ फाला जी जी है। तो इसका क्या तर्जुमा सही होगा? सही है हुआ, उस्ताद। हुआ रकीब, वो हुआ सवार रक, हो रहा, वो वो सवार हुआ। हुआ पास्ट टेंस है। हाँ जब भी इधर जी जबर जी आ जाए, चाहे पीछे जितने भी हाँ लेटर हो, जी इधर जबर आ जाए लास्ट लेटर पे, तो वो हमेशा माजी क्या होता होगा, है? माजी। माजी होगा। अगर इधर पेश आ जाए और पीछे अलामत मुजारे आ मुजारे जाए होगा। तो मुजारे होगा। आपने यहाँ मुजारे में जबर नहीं डालनी, ये फर्क है। और जी राकिबुन तनवीन आती है, ये है आपका सवार। कितना फर्क कर जी दिया जी आपने। ये नाउन है, जी उस्ताद। जी इसके ऊपर अलिफ लाम भी आ सकता है, तनवीन भी आ सकती है। इस पे तो नहीं आ हम्म सकती ना, फेल पे तो अलिफ लाम और तनवीन सही नहीं आती। सही सही। तो रका आ, रका रकात ना उस्ताद, फिर वही नमाज की गलती कर रही रकतें। हैं आप, वही गलती आपने दोबारा की है। आप इसको जी क्या कह रही हैं? रकत कह रही है ना। जी तो ये जी रकत तो नहीं है ना, ये तो रका आ है ना, माजी है ना, फेल है ना, हुआ रका है ना। तो जी इसका क्या जी तर्जुमा होगा हुआ रका का? नहीं पता उस्ताद। उसने रुकू किया, जी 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 वो सवार हुआ। अब वो का जी तर्जुमा जब आता है तो वो फिर लाजिम होता है। जब उसने का जी तर्जुमा जी आता है तो वो मुताद्दी होता है, उसको आगे मफूल भी मुताद्दी चाहिए होता होता है। है। जी जी उस्ताद। ठीक है, तो आपने इधर गलती की और फिर आपने उधर भी वही गलती, आपने रकात बोल दिया, ये जी नाउन जी जी थोड़ी है। जी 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 रकात होती है रकअतुन। जी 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 उस्ताद सही। जब उसको आप जब वो लगाएंगी ना, तो तब वो जी इसम बनेगा ना, रकअतुन बनेगा, रकात, एक रकात। जी जी और रका का मतलब है उसने रुकू किया। कितना जी फर्क है, जी जी रुकू और रकात में कोई फर्क नहीं है। बहुत ज्यादा है। बहुत फर्क है, तो इसलिए ना आप जी सीखने वाले बने। अच्छा, अब जी हम जी आते उस्ताद। हैं पॉइंट्स रिमेम्बर पे, इसलिए मैंने ऊपर अभी जुमले नहीं बनवाए ताकि हम इनको भी कवर कर लें, और इसमें हमारी पूरा जी जो लेसन था वो कवर हो जाएगा। तो जी कौन पढ़ेगा? नजमा। इन दिस लेसन वी लर्न द फॉलोइंग, आ जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नंबर 1। इंग्लिश में है ना आपकी ये? आवाज कम आ रही है, जी जी। खोलें वॉल्यूम, वॉल्यूम तो खुला हुआ है। थोड़ा करीब करें फोन को, जो भी है। Points to remember. हम्म In this lesson, we learn the followings. The person, the present tense of the Arabic verb. The Arabic verb has only three forms. These हम्म are the the past tense, हम्म which is called the mazi, al mazi. The present and future tense, which is called the madare, al सबको mudare. आवाज ठीक आ रही है? मैंने तो थोड़ा वॉल्यूम ऊपर किया, लेकिन आप लोगों जी को आ जी रही? अल्हम्दुलिल्लाह आ रही है आवाज। अच्छा, मुझे पता नहीं क्यों कम आ रही है इनकी।
اچھا چلیے تو imperative, ماضی ہو گیا، مضارع اب ٹھیک ہے، الامر یہ the تو imperative which is called amr. یہ تو ہو گئی فیل کی 3 قسمیں نا، ٹائپس آف فیل. جی جی ٹائپس آف فیل کتنی ہیں؟ 3 ہیں. جی جی پاسٹ ٹینس، پریزنٹ ٹینس، پریزنٹ اینڈ فیوچر اسی کے اندر ہوتا ہے. اور یہ کیا امپیریٹو کیا ہوتا ہے؟ یہ ہوتا ہے آپ کا فعل امر. امر. ٹھیک ہے نا، تو یہ 3 قسمیں ہو گئی کس کی؟ فعل کی. اچھا زمانے کے لحاظ سے فعل کی کتنی قسمیں ہوتی ہے؟ یہ تو فعل کی 3 قسمیں ہو گئی نا. زمانے کے لحاظ سے اگر میں پوچھتی ہوں زمانے کے لحاظ سے فعل کی کتنی قسمیں ہیں تو کتنی ہوں گی؟ 2 2 2 دو، ہوں گی. کون سی ہوں گی؟ ماضی اور مضارع. ماضی اور وہ تینوں کو کور کر لیں گی. انگلش میں 3 کہتے ہیں ہم، اردو میں بھی 3 کہتے ہیں، ماضی، حال، مستقبل. لیکن اردو میں ہم زمانے کے لحاظ سے 2 قسمیں بناتے ہیں. ایک ہوتی ہے ماضی اور ایک ہوتی ہے مضارع. اب مضارع جو ہے وہ دونوں کو کور کرتا ہے نا، پریزنٹ اور فیوچر کو، اور یہ ماضی ہے. تو تینوں ہو گئے نا زمانے کے لحاظ سے. ماضی ہو گیا اور پھر حال ہو گیا اور پھر مستقبل ہو گیا. اب یہ جو ٹائپس ہیں نا یہ فعل کی ٹائپس ہیں. فعل کتنی ٹائپس کا ہوتا ہے؟ ماضی بھی ہوتا ہے، مضارع بھی ہوتا ہے، امر بھی ہوتا ہے. تو 3 قسمیں ہوتی ہیں. اچھا پھر یہ امر بھی کس سے بنتا ہے؟ اسی مضارع سے ہی بنتا ہے، کوئی الگ چیز نہیں ہوتی جس سے بنتا ہے. فعل امر بھی مضارع کے، وہ ہم سیکھیں گے بعد میں. آگے پڑھیں. we have already learned the ماضی. نجمہ میوٹ کر دیا آپ نے. میں یہ پوچھ رہی تھی کہ امر تو ہے تو نہیں کو پھر کون سے فعل میں لاتے ہیں؟ اس کو بھی نہیں. ڈال لیں، اس کو بھی ڈال لیں، اس طرح 4 ہو جاتی ہیں. لیکن امر کو بھی نہیں ڈالنا چاہیے. لیکن یہاں پہ انہوں نے بتایا نا کہ 3 قسمیں ہیں. امر چونکہ مضارع سے بنتا ہے اور نہی بھی اسی سے بنتا ہے، مضارع سے ہی بنتا ہے، اسی کے مخاطب کی صیغوں سے، بلکہ سارے صیغوں سے بن جاتا ہے. تو یہ جو ہے نا اب آپ اس میں نہی نہ ڈالیں، 3 ہی بولیے، 3 ہی رکھیں. ٹھیک ہے. we اچھا. have already learned the We have ماضی. already learned the ماضی in this lesson. اصل میں یہ بہت چھوٹا سا آ رہا ہے، بہت ہی چھوٹا آ رہا ہے میرے پاس. نہیں نہیں میرے پاس تو بہت بڑا ہے. کھول لیں. آپ میری تھوڑا فنگر سے کر میری لیں اس کو. جی جی. اینڈ وی ول لرن دا مضاف نہ مضارع. وی ول لرن دا امر ان بک 4. ان بک 4 میں پڑھیں گے ہم امر. ہاں امر کو ہم بک 4 میں پڑھیں گے انشاءاللہ. آگے ان دا مضارع. دا مضارع ون آف دا 4 لیٹسٹ لیٹرز. لیٹرز یا تا الف نون. یا تان یہ اس کا پریفکسڈ ٹو دا ورب. to the یہ verb. ورب سے پہلے لگے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ٹھیک. اچھا وی ہیو لرنڈ دیٹ ہی روٹ از کتبہ. اب کتبہ کا یہ مطلب کوئی نہ کہے کہ لکھنا نہیں. یا لکھو. کتبہ کا مطلب ہوتا ہے ہوا کتبہ. ہی Spelling. روٹ. روٹ کیوں ہے؟ رائٹ کیوں نہیں؟ کیونکہ یہ ماضی ہے. ماضی ہے. کتبہ. کتبہ کا مطلب ہے ہی روٹ، اس نے لکھا. لکھنا نہیں بولنا، لکھنا تو پھر نون ہو جاتا ہے. Now the جی right جی is جی وہ تو مصدر ہو جاتا ہے. لکھنا، کھانا، پینا، رونا، اس پہ تو تنوین آئے گی. جی ٹھیک ہے. بالکل استاذ. he ہاں writes is yaktubu. یکتب. ٹھیک ہے. اب یہ مضارع بن گیا. اسی کتبہ سے جب آپ نے علامت مضارع لگائی، اس کے اوپر زبر ڈالی اور یہ دوسرے والے کو سکون دے دیا، تو یہاں پر جو حرکت ہے وہ چینج ہوتی رہے گی. پیش کر دی ہم نے، اور یہاں پر بھی مضارع میں پیش کر دی. تو یہ یکتبو بن گیا. کتبہ یکتبو کون سا باب ہے؟ Now that مضارع. مضارع ہے. Yaktubu نوٹ دیٹ یکتبو مینس ہی رائٹس. ہی رائٹس. he is writing اور he will write. یہ تینوں چیزیں. تینوں میننگ آ جائیں گے. یعنی پریزنٹ انڈیفینٹ بھی آ گیا، کنٹینیوس بھی آ گیا، ہی از رائٹنگ اینڈ ہی ول رائٹ، یہ آپ کا فیوچر بھی آ گیا. مضارع میں 3 چیزیں کور ہو گئی. جی. ہی رائٹس کا مطلب وہ لکھتا ہے. انڈیفینٹ ہو گیا نا، جیسے وہ کھاتا ہے اس طرح سے. تو یہ ہو گیا. اس کے بعد Now ناؤ. let's see the difference between the forms of the ماضی and the مضارع. کتبہ. کتبہ یکتب. دونوں میں ڈفرنس دیکھ لیں. اس میں علامت مضارع لگی ہوئی ہے، اس کے آخر میں پیش آ رہی ہے. ٹھیک اور ہے نا. دوسرا کتبہ میں ماضی شروع میں بھی زبر ہے، آخر میں بھی زبر ہے، لیکن مڈل والی حرکت چینج ہوتی رہتی ہے. کس باب میں چینج ہوتی ہے؟ زبر نہیں آتی.
یا نصرہ سمیع نہیں، ماضی میں کس میں چینج ہوتی ہے؟ دعات پہ اور نون پہ. نہیں، ماضی میں نہیں چینج ہوتی، ماضی میں تو زبر ہی رہتی ہے نا. جی ماضی ماضی مبنی ہوتا ہے. ماضی مبنی نہیں ہوتا میری بہن. یہ جو آپ کا ہوتا ہے نا، تینوں پہ زبر آتی ہے، اس سے 3 باب بنتے ہیں نا. جو 3 باب ہوتے ہیں ان کے ماضی میں تینوں پہ زبر آتی ہے. ٹھیک ہے، تو استاذہ زیادہ یہ مبنی نہیں ہوتا ماضی؟ استاذہ مبنی تو ہوتا ہے، لیکن وہ تو ایک الگ بات ہے نا. جی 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 وہ تو ایک الگ بات ہے. جی یہاں پہ جو آپ کی زبر آ رہی ہے نا، یہ 3 ابواب میں آتی ہے. یاسی میں چوتھے جی باب میں جا کے یہاں پہ زیر ہو جاتی ہے. جی جی تو وہ 3 باب کون سے ہیں جن پہ تینوں پہ زبر آتی ہے ماضی میں؟ فتح, نصرہ اور فتح دعات. نصرہ اور دعات تینوں کی. ضربہ ضربہ. ضربہ. ان ضربہ. تینوں کے ماضی میں آپ کا زبر ہوتا ہے. جی اس کے مضارع میں بھی زبر ہوتا ہے، اس کے مضارع میں پیش ہو جاتی ہے، اس کے مضارع میں زیر ہو جاتی ہے. بس یہ فرق ہے. اس کے مضارع میں بھی، فتح کے مضارع میں بھی زبر ہی رہتی، دونوں طرف زبر. اس میں ماضی میں زبر اور مضارع میں پیش. اس میں ماضی میں، تینوں کے ماضی میں زبر آتی ہے، مضارع میں حرکت چینج ہوتی ہے. اس کی تو چینج بھی نہیں ہوتی. پھر جو یہاں پہ زیر آتی ہے نا، وہ آتی ہے باب سمیہ میں. سامیہ میں یہاں پہ زیر آ جاتی ہے ماضی میں. سامیہ، سامیہ میں کیا ہوتی ہے؟ آپ کی زیر آ جاتی ہے اور یہاں پہ پھر زبر آ جاتی ہے. سامیہ یسمعو. یہ 4 باب ہی آپ کو یاد کرنے ہیں بس. ان کے تینوں کے ماضی میں زبر آتی ہے اور اس کے ماضی میں سامیہ کے زیر آتی ہے، باب سامیہ یسمعو. تو ہاں، یہ آپ کو پریکٹس ہی آئے گا، ایسے نہیں آئے گا. اچھا، ناؤ لیٹ اس سی دا ڈفرنس بٹوین. ڈفرنس دیکھ لیا آپ نے، شکل پہچان لی مضارع کی. اب اس کی جو یہ مضارع کا پہلا صیغہ یہ کون سا ہے؟ مضارع کا پہلا اب صیغہ یہ جو پہلا صیغہ آپ بناتے ہیں نا، اسی سے پھر پوری گردان بناتے ہیں. جی نہیں یہ یکتبو. 13th ہے نا، یکتبو 13th ہے. 13 بھیا کہاں ہے؟ پہلا صیغہ ہے یہ. پہلا ہے، پہلا. ہوا یکتبو ہے نا، وہ تو اکتب جی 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 ہوا جی یکتبو ہے. یہ بھی ہوا ہے، یہ جی پہلا جی صیغہ ہے. یہ بھی پہلا ہے، یہ بھی پہلا ہے. یہ مضارع کا پہلا ہے، یہ جی ماضی کا جی. پہلا. دونوں میں ہوا ہے. آپ نے کیسے کہہ دیا یہ 7 ہے؟ نہیں نہیں 13th کہا میں نے استاذہ. 13 میں کیسے؟ لکھتا ہوں تو تو بو سے لاسٹ میں. ہاں تو ماضی اس پہ کے آ تو گیا. اس میں تو حمزہ آتا ہے اکتبو میں. یہ تو جی پیش جی یہ پیش تو ہر صیغے میں رہے گی. یہ صرف اس والے میں جی تھوڑی آئے جی گی، 13ویں والے میں. جی جی استاذہ. جی استاذہ استاذہ اکتبو، صحیح ہے. وہ پیش آپ نے یہاں اکتبو. لگانی ہے. جی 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 وہ جی بھی ہر استاذہ ایک میں صحیح ہے نہیں، صحیح. وہ بھی ہر ایک میں نہیں لگے گی کبھی. جی بہت کم میں باب نصرہ میں لگتی ہے پیش، اور باقی تو سب میں زیر لگتی ہے. جی جی صرف باب نصرہ میں یہ آپ کی پیش لگے گی، باقی سب میں زیر لگے گی. یہ 2 ہی حرکات ہوتی ہیں جو کہ کہاں آتی ہیں؟ فعل امر پہ آتی ہیں. اچھا، یہاں پہ یہ فعل امر تو نہیں بنا رہے نا، تو یہ پیش نہیں آئے گی، اس پہ زبر آئے گی. اکتبو، انا جو ہوتا ہے نا وہ اکتبو ہوتا ہے، اکتبو ہوتا ہے. اکتب جو ہوتا ہے وہ فعل امر ہوتا ہے، پیش جو ہوتی ہے میں نے غلط لگا دیا. اکتبو جو ہے نا وہ آپ کا یکتبو، تکتبو، تکتبو، اکتبو، نکتبو، سب پہ زبر آ رہی ہے. یہ پیش جو آپ نے لگانی ہے نا، یہ تو فعل امر میں لگانی ہے. جب فعل امر بنائیں گے، سیکھیں گے، پھر لگائیں گے. یہاں پہ تو سب پہ، یا پہ زبر، تا پہ زبر، الف پہ زبر، اور آگے نون پہ بھی زبر. نکتبو، ہم لکھتے ہیں. اچھا، یہ مضارع کی گردان یاد کر کے آنا، پھر نیکسٹ ٹائم سنیں گے. وی ہیو لرنڈ دیٹ موسٹ. یہ پڑھے، کون پڑھ رہا تھا؟ کسی We اور کو have بلا learned لو that یا میں پڑھ لوں؟ most Arabic verbs have 3 letters or radicals. In the ہاں. Mazi, the first radical has a fatha, and in the Mudaf, it has sukoon. Sukoon ہوتا ہے نا، دیکھیں یکتبو کاف پہ سکون ہے. The third radical has a fatha in the middle, in the Mazi, and a dhamma in the Mudaf. The second radical may have any of the 3 vowels. یہ Fatha, سیکنڈ ریڈیکل جو مڈل لیٹر ہوتا ہے نا روٹ ورڈ کا، یہ سیکنڈ ریڈیکل جو ہوتا ہے مڈل لیٹر آف دا روٹ ورڈ، اس کے اوپر تینوں حرکات آ سکتی ہیں.
फतह कसरा और दम्मा हाँ, वो मुदाफ उसी से बन फिर बाप बनता है as well in पता the तुम्हें, मुदाफ। ठीक है, सही है। अच्छा, अकॉर्डिंग टू द वोवेल ऑफ द सेकंड रेडिकल verbs are classified in 6 groups। अब वो जो सेकंड रेडिकल की हरकत बदल जाती है ना, माजी में भी बदलती है, मुजारे में भी बदलती है, माजी में कम बदलती है, माजी में समिया में जेर होती है, वरना तो जबर ही रहती है, ठीक है ना, बाकी 3 बाबों में जबर ही रहती है। जो फाला ने 3 सीढ़ियां चढ़ी थी ना, तो वो फाला ने उसने 3 बाब बनाए थे, 3 सीढ़ियां चढ़ा था। फिर समिया जो था उसने 2 ही सीढ़ियां चढ़ी थी, उसने 2 ही बाब बनाए थे। और जो मोटू था, कौन सा वाला, करुमा, उसने वो, करुमा हाँ, उसने एक ही बाब बनाया, उसने एक ही सीढ़ी चढ़ी। तो जिसने 3 सीढ़ियां चढ़ी वो 3 बाब बनाएगा, फतहा भी बनाएगा, नसरा भी बनाएगा और दरबा भी बनाएगा, ठीक है। वो फा अला है, माजी में फा अला होगा तो आगे मुजारे में मुजारे में जबर भी आ सकती है, पेश भी आ सकती है, जेर भी आ सकती है। इस तरह 3 बाब बन जाते हैं, फ़अला यफ़अलु, फ़अला यफ़उलु और फ़अला यफ़इलु, 3 बाब बन गए, ठीक है। चौथा बाब कैसे बनेगा, वो माजी में जेर आ जाती है, समिया यस्माउ, चौथा बाब बन गया। ये 4 ही आपके लिए इंपॉर्टेंट है, वैसे 6 होते हैं। अगर आपसे कोई पूछे ना कि कितने बाब होते हैं तो आप बताएंगे 6 हैं, 6 ग्रुप्स हैं। कौन से 6? फतहा, दरबा, नसरा, नसरा, सामिया, समिया, हसीबा, हसीबा, करुमा। करुमा। इन तीनों के माजी में जबर आएगी, इसके माजी में जेर आएगी, इसके माजी में भी जेर आएगी, लेकिन दोनों में क्या फर्क है, इसके माजी में जबर आएगी, इसके मुजारे में जबर आ जाएगी, इसके मुजारे में जेर ही रहेगी। तो ये फर्क से फिर 2 बाब बन जाते हैं। करुमा से फिर एक ही बाब बनता है, इसमें माजी में भी पेश होती है, मुजारे में भी पेश होती है। इन दोनों में माजी में जेर होती है, इन तीनों में माजी में जबर होती है, मुजारे में फिर 3 हरकत चेंज होती है। तो इस तरह 6 बाब बन जाते हैं, 6 डोर्स बन जाते हैं। अच्छा, आ यू का क्या मतलब है? आ यू का मतलब है कि माजी में जबर और मुजारे में पेश। ये कौन सा ग्रुप बनेगा, माजी में जबर मुजारे में पेश? नून। नून। In this group, the second radical has a in the Madi. Second radical कौन सा है? मिडिल लेटर, रूट वर्ड का मिडिल लेटर होता है, वो सेकंड रेडिकल कहलाता है। तो उसका वो जबर होती है, और मुजारे में जब जाते हैं तो वहां पे ऊ हो जाता है। तो इस तरह ये दरबा, सॉरी, ये फ़अला यफ, नसरा यंसुरु या फ़अला यफ़उलु बन जाता है। बेसिक तो फ़अला ही होता है ना, उसी से गर्दाने याद करते हैं। तो फ़अला यफ़उलु हो तो वो कौन सा है, दरबा यदरिब, नसरा यंसुरु हो जाता है। अच्छा, इन द मुदारे। अच्छा, फिर उसके बाद आप मुझे बताइए ये कौन सा बाब है, कतबा यक्तुबु। मीनिंग भी देख लें आप, इसका कोई मीनिंग जो है ना मुझे नाउन में नहीं बताएगा, फेल का, फेल का मीनिंग फेल में करना है। जी। ही रोट, ही He wrote. रोट, ही रोट, उसने जी। लिखा। ही मुजारे में जाके ही राइट्स हो जाता है, क्योंकि जी, प्रेजेंट जी। टेंस है ना, वो लिखता है। यक्तुबू, वो माजी, लिखेगा। हाँ, कातबा से कब माजी की गर्दान बनेगी पूरी, मुजारे से मुजारे की गर्दान पूरी बनेगी, ठीक है। जी। अच्छा, कतला यक्तुलु, इससे माजी की गर्दान, इससे मुजारे की गर्दान। मुजारे की गर्दान आपको आनी चाहिए। अब ये वाला कौन सा बाब है, यहाँ जबर है, यहाँ पेश है। नसरा यनसुरु, यंसुरु। सजदा यसजुदु, ये हम पूरी जुदु। प्रैक्टिस करके आए। अब यहाँ पे ए आई ग्रुप, ए आई ग्रुप कौन सा है, पहले फतह और फिर जेर कसरा, ठीक है। ए ई, ए आ ई कर लें, आ ई। तो आ ई क्या है, माजी में जबर और मुजारे में जेर, तो ये होगा जलसा या दरबा जलीसु। यदरिबु। और कोई हरकत नहीं चेंज होती सिवाय इसके मिडिल लेटर के, इसकी हरकत चेंज होती है, और कोई हरकत नहीं चेंज होती। यहाँ पर भी यही चेंज होती है, अगर चेंज होनी हो। ज्यादातर जबर ही रहती है, लेकिन चेंज भी होती है। तो ये आपका जलसा यजलिसु, दरबा यदरिबु, गसला यगसिलु, ये सब बाब दरबा से।
پھر اس کے بعد کیا ہے، دونوں طرف زبر آ جائے تو کون سے باب بنتے ہیں؟ فتح ذہبا یفتح، یذہبو فتح. اس میں میں نے بتایا کہ یہ دو جو لیٹر ہے نا، مڈل لیٹر اور لاسٹ لیٹر، یہاں پہ آپ کا حروف ہلکی میں سے کوئی آ سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہاں پہ حروف ہلکی میں سے آیا، یہاں پہ بھی حروف ہلکی میں سے آیا. تو یہ آپ کا باب کون سا ہوتا ہے؟ حروف ہلکی والا، یہ والا باب فتح فا ہوتا با ہے. فتح فا باب ہوتا ہے. قرأ یقرأ. ٹھیک ہے نا. اب اس میں حمزہ آ گیا، قرأ یقرأ. تو یہ بھی باب ہوتا ہے. اگر دونوں طرف زبر آ رہی ہے نا تو آپ نے باب فتح کہنا، کوئی مشکل نہیں. دونوں طرف زبر ہو تو باب فا ہے. ٹھیک ہے، ایک طرف زبر اور ایک طرف پیش ہے تو نصرہ ہے، اور ایک طرف زبر اور ایک طرف زیر ہے تو دربا ہے. دربا یہ یاد کر لینا 6 باب. فتح یفتح دونوں طرف زبر ہے. دربا یدربو ایک طرف زبر ایک طرف زیر. دربا سوری کیا تھا، نصرہ ینصرو ایک طرف زبر اور ایک طرف پیش. تو تینوں باب پہلے یاد کرنے، پھر سمیہ یاد کرنے. سمیہ میں زیر ہوتی ہے ماضی میں، مضارع میں زبر ہوتی ہے. اچھا اب یہ آ گیا آپ کا آئی اے گروپ، یعنی ماضی میں آپ کی زیر ہے اور مضارع میں زبر ہے. تو یہ کون سا باب ہے؟ سامی اسم، سمیع سمع یس یسمع سمیع یسمع. تو آئی اے بھی ہو گیا. باقی یہ والے دیکھے تھے اس میں سب میں پہلا والا اے تھا، آگے چینج ہو رہا تھا. تینوں میں پہلے جو 3 باب پڑھے شروع میں اے تھا اور آگے چینج ہو رہا تھا. کبھی ڈبل اے آ رہا تھا، کبھی اے یو آ رہا تھا، کبھی اے آئی آ رہا تھا. تو وہ پھر آپ کو تینوں باب یاد ہونے چاہیے. اے آئی سے کون سا بنتا ہے؟ ضرب یضربو. یہاں پہ الٹا ہو گیا، آئی اے ہو گیا. اے آئی سے کیا بنے گا؟ میں اس کو آئی پڑھ رہی ہوں، پتہ نہیں اس کو کیا پڑھتے ہیں. تو اے آئی، تو یہ ماضی میں زبر آ اور ای، یہ کسرہ ہے اور یہ زبر ہے. ٹھیک ہے، تو یہ زبر اور یہ کسرہ. تو یہ کون سا باب بنتا ہے اگر پہلے زبر ہوا پھر مضارع میں؟ یہ مضارع کیا ہے، یہ مضارع کا ہے اور یہ ماضی کا ہے. تو یہ آپ کا کیا ہو گیا؟ پہلے ضرب یضرب ہاں، اور یہ اس کا الٹا ہو گیا نا. تو یہ سمیع یسمع ہو گیا. پہلے زیر، مڈل لیٹر پہ پھر زبر. اب اور کتنا بتاؤں؟ فہمہ، یہ سارے دیکھیں پہلے زیر آ رہا ہے، مضارع میں زبر آ رہی ہے، الٹا ہو گیا. تو اب یہ کیا بنے گا؟ ضرب یضرب نہیں بنے گا، اب یہ سمیع یسمع بنے گا. سمیع یسمع، سمیع یسمع. اچھا، as there is no rule to determine the group of a verb, the student should learn the group of each new verb in he learns. اب جو بھی آپ ورب دیکھتے ہیں نا، نیا سیکھتے ہیں تو اس کا گروپ ضرور دیکھیں کون سا ہے. یہ 6 گروپ میں سے ہی آئے گا، اس میں سے باہر سے نہیں آئے گا. اگر ماضی میں 3 ہی لیٹر آ رہے ہیں تو یہی 6 گروپ میں سے ہوگا وہ. تو آپ نے اس کو دونوں کو بولنا ہے، ماضی کو بھی بولنا ہے، مضارع کو بھی بول کے پھر پتہ کرنا ہے. اگر آپ کو مضارع دیا ہوا تو ماضی نکالیں، ماضی دیا ہوا تو اس کا مضارع نکالیں. بہت ہی آسان ہے، مشکل نہیں. all good dictionaries mention this، یعنی اس میں بھی یہ لکھے ہوتے ہیں. while expressing a verb usually both the ماضی and the، جب بھی آپ کبھی بولیں کسی فعل کو بتائیں، اس کا ماضی اور مضارع دونوں بولیں تاکہ آپ کو یاد ہو جائے. ٹھیک ہے، جب بھی آپ نے باب بتانا ہوتا ہے نا تو ہم یہ نہیں ہم بولتے ہیں داد فا، ہے نا. تو آپ نے جب باب بتانا ہوتا ہے تو دونوں ماضی بھی اور مضارع بھی بتاتے ہیں. فرض کرو میں پوچھتی ہوں کہ یہ کس باب سے ہے؟ کتبہ. ٹھیک ہے، تو آپ کیا کہیں گی؟ اس کا مضارع نکالیں گی نا، ساتھ دونوں ملا کے بولوں گی. پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ باب ناصرہ سے ہے، کیونکہ یہاں زبر ہے اور یہاں پیش. عربک فار ٹو رائٹ یوز سے کتبہ، کتبہ یکتبو. پھر یہ نمبر پڑھائیں، یہ تو بہت ہی آسان ہے، یہ تو آپ لوگوں نے کر لیے. ٹھیک ہے، ادھر آپ کی واحد اور اسنانی اور جو بھی گنتی ہے ثلاثہ وہ چلتی ہے، وہ بھی آنی چاہیے آپ کو، اور یہ شرون بھی آنی چاہیے. ان کو بولتے ہیں عقود. عقود ہوتی ہیں دہائیاں. دہائیاں کا مطلب کیا ہے؟ ایک تو عشرہ ہوتا ہے، پھر عشرون ہو جاتا ہے، پھر ثلاثون. تو یہ دہائیاں ہوتی ہیں. اچھا، یہ آپ کا ہو گیا. اسنانی 2 کو بولتے ہیں the word، اس کے اوپر کوئی تنوین نہیں آ رہی. اسنانی جیسے کتابانی ہوتا ہے.
वाहिदुन इस पे तनवीन आती है, असनानी पे नहीं आती। ये जेर जो है ना, ये दो का पता दे रही है ना, अलिफ नून जेर वाली, ठीक है, असनानी। तो आर मैस्कुलिन विद द मैस्कुलिन, अच्छा, मादूद बट द नंबर फ्रॉम 3 to 9, ये चेंज हो जाते हैं। 3 to 9 पे जब जाएंगे तो फिर आपका ये चेंज होगा। अगर आपका ये वाला मुजक्कर है तो ये मुअन्नस हो जाएगा। उससे पहले पहले आप देखें तो ये भी मुजक्कर है और ये भी मुजक्कर है, ये भी मुजक्कर है, ये भी मुजक्कर है, लेकिन 13 से आपका चेंज हो जाएगा, यानी 23 से आपका चेंज हो जाएगा। 21 और 22 सेम रहेंगे, मुजक्कर मुजक्कर। अगर यहाँ मुअन्नस होगा तो यहाँ भी मुअन्नस ही होगा, वाहिदतुन हो जाएगा, यहाँ इस्नतानी हो जाएगा अगर यहाँ मुअन्नस होगा तो, और यहाँ ऑपोजिट हो जाएंगे। तो ये हो गया। फिर ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, बस पढ़ा देते हैं हम लोग। अत्तासियतु इल्ला रुबआ का मतलब है 8:45। जब इल्ला रुबअन कहते हैं ना, यानी 9 बजने में 15 मिनट, तो 8:45। इल्ला लिटरली मीन्स एक्सेप्ट, ठीक है ना। इसका मीनिंग क्या होता है इल्ला का? इल्ला का मतलब होता है एक्सेप्ट, यानी मा सिवाय, सिवाय। नोट दैट द नाउन आफ्टर इल्ला इज मंसूब। इल्ला के बाद जो भी नाउन आता है ना वो मंसूब आता है, मरफू भी आ सकता है, लेकिन मोस्टली क्या होता है मंसूब आता है। जब टाइम बता रहे हैं तो मरफू भी आ सकता है, जैसे हमारा ला इलाहा क्या, इल्लल्लाहु, हाँ, आगे क्या, इल्लल्लाहु। वो इल्ला इल्ला आया ना। अब यहाँ पर जी क्या है, जबर नहीं आ रही, इल्लल्लाहु, इसमें आपकी पेश आ रही है। अब इसकी पीछे वजह है जो मैं आपको अभी नहीं बता रही, लेकिन मैं आपको ये बता रही हूँ इल्ला के बाद पेश भी आ सकता है, ठीक है। और जी इल्ला के बाद नॉर्मली ज्यादातर क्या होता है, जबर ही आता है, ठीक है। तो इल्ला जो है इसका मानी होता है मा सिवाय या एक्सेप्ट। अच्छा, टाइम के लिए 8:45 कर देते हैं। बाकी यही टाइम ही बता रहे हैं यहाँ पे, 1 minute to 5। तो इल्ला लगा के फिर बताते हैं। ला अल्लाह हमने पढ़ा, ये किस में से है ला अल्लाह? कौन से ये कौन? मैंने है ना इसकी हाँ, इन्ना की फैमिली से। इन्ना की फैमिली से हैं। और इन्ना क्या करता है, जो इन्ना करता है वो ये भी करते हैं। तो जी इन्ना अपने इस्म को मंसूब करता है, खबर को मरफू ही रहने देता है। लाल्ला भी वही करेगा, अन्ना भी वही करेगा, ठीक है। एक इन्ना जी होता है और एक अन्ना होता है ना, जबर के साथ और जेर जी, के साथ। अन्ना दरमियान में आता है, इन्ना शुरू में आता है, शुरू में सही आता है। है। और काम एक ही करते हैं। अन्ना भी अपने इस्म को जुमला इस्मिया पे ही आता है, अपने इस्म को मंसूब करता है खबर। अच्छा, मुब्तदा खबर के ऊपर जब ये दाखिल होते हैं तो क्या काम करते हैं, उनको ऑन कर लेते हैं ना, इस्मु इन्ना और जी, खबरू इन्ना, नाम चेंज कर देते हैं। खबर में ना। जी फिर उसके बाद लाला का मीनिंग बताया गया तरज्जी और इशफाक, ठीक है। अब आप उम्मीद, मुझे बताइए कि इसमें कौन सा मीनिंग आ रहा है, तरज्जी आ रहा है या इशफाक आ रहा है? बस ऐसा तरज्जी है, the second इश्काक। इशफाक तो फिर होता है ना, आई एम अफ्रेड, जी ये लिखा हुआ है। तो इसमें कौन सा है? आई एम अफ्रेड ही विल कम बैक टुडे लेट, यही आया था ना, उसके अब्बू की बात हो रही थी ना, ये है ना, अपडेट, ये लास्ट हम्म, अंदेशे लेसन। का होना है, ये अंदेशे का हाँ, अपडेट का फौजिया अपनी होना। अभी आपकी छुट्टी आ रही है थर्सडे को, और वेंसडे भी की भी छुट्टी है। तो आपने क्या करना है, ये जी लेसन सुनना है, पिछला वाला जो हमें नंबर 10, जी इसको आपने पूरा रिकॉर्डिंग सुननी है इसकी, और मुझे बताना है प्राइवेट में, ठीक है, कि आपने सुन लिया। तो इशफाक क्या जी होता है, मैम। ये होता है इट्स मीन्स आई एम अफ्रेड, ठीक है। और होप का मानी भी था, तरज्जी का मतलब होता है होप। जैसे आप कहते हैं ना ला अल्लाहु बिखैरिन, तो उसमें क्या होता है, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे, तो होप का मीनिंग होता है। और उसको हम क्या हुआ? तरज्जी कहते हैं। आपके पास नेट खराब हो रहा है, मेरा सही है? सबको आवाज सही आ रही है ना मेरी? जी मैम। हाँ, जी तो अल्हम्दुलिल्लाह। तरज्जी क्या होता है, ये होप होता है। जब आपके पास आवाज ना आए ना, इसका मतलब होता है कि आपका नेट फ्लक्चुएट कर गया। ये होता है होप और ये होता है इशफाक। इशफाक होता है फियर। तो आई एम अफ्रेड ही विल कम बैक टुडे लेट, मुझे डर है कि वो आज लेट आएंगे।
اور مجھے امید ہے کہ آج وہ جلدی آئیں گے، تو دونوں معنی ہو سکتے ہیں لال لٹ. چلیں اس کے بعد بینا بٹوین، یہ ظرف ہے. بینا کیا ہے؟ ظرف ہے. اور کون سا ظرف ہے؟ زمان ہے یا مکان ہے؟ زمان ہے. مکان. مکان. کیا ہو گیا؟ 2 دن چھٹیاں کر کے آئی ہیں شاہینہ. بینا درمیان ہوتا ہے نا، تو ٹائم کیسے ہو گیا؟ درمیان تو جگہ جی ہوتی ہے جی نا. جی جی جی. The noun following it is مجرور because it is مضاف. یہ ہمیشہ مضاف بن کے آتے ہیں. کوئی بھی ظرف ہوگا وہ مضاف ضرور بنے گا، اس نے بننا ہی بننا، اور پھر آگے مضاف لے ہوگا. جلس حامد بین بلال و فیصل، درمیان بیٹھا ہے، تو یہ ظرف ہے، مضاف بن رہا ہے، اور یہ مضاف لے بن رہا ہے. ہاذا بینی و بینک. اب یہاں پر کیا ہوا ہے؟ بینا ریپیٹ ہو رہا ہے. جب بینا ضمیر کے ساتھ آئے گا نا تو وہ ریپیٹ ہو کے آئے گا. جب نون کے ساتھ آئے گا تو وہ ریپیٹ نہیں ہوگا، دوبارہ بینا نہیں آیا. ضمیر کے ساتھ جب وہ یوز ہوا بینا تو وہ آگے ریپیٹ ہو کے آیا، دوبارہ بینا آ رہا ہے. اب یہاں پہ یہی کہہ رہے ہیں بینا should be repeated with the pronouns. ہاذا بینی و بینا کا، یہ میرے اور تمہارے درمیان ہے. جب ہمیں کوئی سیکرٹ بات کرنی ہوتی ہے نا تو ہم کہتے ہیں ہاذا بینی و بینک، دس از بٹوین یو اینڈ می. تو یہ ہو گیا. پھر ہم نے یہ ورڈ پڑھے ہیں، آلویز، احیانا، سم ٹائمز. وہ جملے ضرور بنائیے گا، چھوٹے چھوٹے 3 ورڈ کا جملہ چاہیے. مرتن اخرى، ونس اگین، نہیں تو میں کلاس میں نیکسٹ ٹائم. یہ اردن کیا ہے؟ وڈتھ ہے. مسافتن، ڈسٹینس، کلومیٹر، سینٹی میٹر، اور مترن جو ہوتا ہے میٹر ہوتا ہے. عاملہ یعملو، کون سا باب ہے؟ آئی اے. آئی اے کا کیا مطلب ہے؟ پہلے کسرہ پہلے باب. زیر آئے گی، پہلے جی. سمع سمع يسمع. سمع يسمع. آپ کو صرف 4 باب یاد رکھنے ہیں. اے، یہ کون سا ہے؟ اے والا. آ کر لیں. فتح یفتح. ہاں یہ فا ہے، ٹھیک ہے. دوسرا والا جو ہے وہ آ، اور آگے کیا ہے؟ آئی کر لیں. یہ کون سا بنتا ہے؟ ادھر زبر ادھر زیر. ضرب يضرب. ضرب يضرب. یدربو. دربا میں زبر ہے اور ادھر زیر ہو گئی، یدربو ہو گئی، ہے نا. پہلے زبر پھر زیر. اب آ اور پھر یو، یہ کون سا باب ہے؟ پہلے زبر اور پھر پیش نصرہ. نصر نون. چوتھا والا کیا ہے؟ وہ یہاں پہ آئی ہے اور بعد میں آ ہے، تو پہلے آپ کی زیر ہے پھر زبر ہے، تو یہ باب سمیہ ہے. بس یہ 4 باب آپ نے یاد کرنے ہیں. اگلے والے 2 جو ہیں اس میں دونوں طرف آئی آتا ہے، لیکن وہ آپ کو ضرورت نہیں ہے. باب حسیبہ تو یوز ہی نہیں ہوتا نا، دونوں طرف آئی، ٹھیک ہے. یہ بھی زیر اور یہ بھی زیر، تو یہ حسیبہ یا حسبو ہوتا ہے. وارثہ یارثو، ٹھیک ہے. اس سے بہت کم ورب آتے ہیں تو اس کو اتنا کرنے کی ضرورت نہیں. پھر یہ ہوتا ہے کہ یو، ان دونوں کو آپ کو یاد کرنے کی ضرورت نہیں. یو کیا ہوگا؟ آئی کیا ہوگا؟ اور یو کیا ہوگا؟ یہ کارما والا یکرم. یہ حسیبہ ہوگا، اور یہ والا کروما یا کروما، دونوں طرف پیش. یو کا مطلب پیش ہے، آئی کا مطلب زیر ہے، آ کا مطلب زبر ہے. اب دونوں طریقے سے بتا دیا میں نے. تو یہاں زیر ہو تو یہاں زبر ہو تو سامیہ، ٹھیک ہے. پہلے زیر بعد میں زبر، اب سامیہ. پہلے زبر بعد میں بھی زبر، تو فتح. آ کا مطلب ہے فتح، آئی اے کا مطلب ہے سامیہ. چلیں ختم ہو گیا. اس کے بعد مکتب، آفس، عامل، لیبرر، اور طول، لینتھ. سجدہ یسجدو، پہلے زبر پھر پیش، پہلے آ پھر او، آ پلس یو. نصر نصر ینصرو. فعلا، دونوں طرف آ کیا ہو گیا؟ فتح. فتح یفتح. آئی ہوپ کہ کیا نام ہے، سمجھ آ رہی ہوگی سب کو. اچھا، رقیبہ یرکبو کیا ہے؟ پہلے آئی بعد میں، یہ مڈل لیٹر کی حرکت آپ نے دیکھنی ہوتی ہے، یہ والی بس. امیر پہلے یس. زیر آ رہی ہے تو آئی ہو گیا، بعد میں زبر آ رہی ہے تو آ ہو گیا. یہ کون سے؟ سمیع یسمع. ٹھیک ہے. بینا اور بینا ہما، یہ بینا ظرف ہے، مداخلے بنتے ہیں.
اچھا اچھا استاذہ، مجھے تو یہ بات سمجھ آئی کہ ہم خود سے نہیں بناتے، یہ پہلے سے وہ ڈکشنری میں بنے رکھے ہوں گے. دیکھیں آپ مونس سمائی آپ کو پتہ ہے نا، یہ لفظ مونس ہے نا. جی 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 جی. اسی طرح یہ بھی سمائی ہیں، عربوں نے بنا دیے، ہم نے عربوں سے سنے، ہم ویسے یاد کرتے ہیں. ہم اپنی ڈنڈی نہیں مار سکتے اس میں. کا ایک جیسے قسم ہم کا رٹا لگتا جیسے ہماری زبان کا کوئی مونس کا لفظ مذکر بولے تو کیسے لگے گا ہم کو؟ چاچا کو چاچی بول کے دیکھے کوئی؟ پٹھان بولتے ہیں نا، دوسرے لوگ بھی بولتے ہیں کہ سندھی اور بلوچی بھی بولتے ہیں، ان کو اردو صحیح نہیں آتی، وہ کرتے ہیں ایسے، تو کتنا لوگ ہنستے ہیں نا ان پہ. میرا چاچی آیا تھا، اب چاچی آیا تھا تو نہیں ہوتا نا، میرا چاچا آئی تھی، تو یہ سارا کیا ہے، یہ زبان والے جیسے بولتے ہیں ان کو. ہماری کوئی اردو بولے گا تو اس کو ہماری زبان بولنی پڑے گی، اس کے مونس کو مونس کہنا پڑے گا. اسی طرح باقی چیزوں کو بھی، اور اسی طرح عربوں کا بھی. ہمارے یہ سمائی ہیں، یہ ابواب ہمارے سمائی ہیں 6. ان کو جیسے انہوں نے بتایا ویسے ہم نے بولنا، ہم کچھ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے، جزاکم اللہ خیر کثیرا، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ اسی طرح وبرکاتہ. جوڑے جزاک جزاک رہیں. اللہ خیرا کثیرا استاذہ. کتنی چھوٹی چھوٹی، دیکھیں میں نے آپ کو بینہ کا بھی بتا دیا کہ بینہ ضمیر کے ساتھ آئے گا تو ریپیٹ ہو. قرآن مجید میں آپ دیکھیں ریپیٹ ہو کے بینہ آتا ہے. کہاں آتا ہے؟ جب ضمیر کے ساتھ آتا ہے. جب آگے کوئی نون آتا ہے تو پھر ریپیٹ نہیں ہوتا، پھر ایک ہی بار آتا ہے، بینہ ہی آتا ہے. تو یہ چیزیں چیک کریں جا کے قرآن میں، قرآن پڑھتے ہوئے بھی، کہ بینہ پڑھا ہے تو بینہ ریپیٹ ہو رہا ہے. صرف بینہ ریپیٹ ہوتا ہے اور کوئی نہیں ہوتا. اللہ حافظ. السلام علیکم. وعلیکم السلام.